تھوڑی تاڑیاں نہیں گونجی بھائی محبت نال گزارش کرے سا کہ سٹیج تے آون اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد انتہائی قابل احترام نوجوان بھائی عزیز اللہ صاحب ضلع ناظم ڈی آئی خان محترم جناب اعجاز احمد قریشی صاحب چیئرمین پندھارا ہنڈکو بورڈ پاکستان میرے تمام معزز ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی تو خس خیرات دا نہیں ملتا کمجھولی جھل سارے کہہ لیتے جی تو خس خیرات دا نہیں ملتا کمجھولی جھل سارے کہہ لیتے سب لوڑے کترے کترے دی ہوئے پار تو چھل سارے کہہ لیتے منگو اج دی روٹی حاتم تو منگو اج دی روٹی حاتم تو آکھے اج نہیں کل سارے کہہ لیتے سارے سر دی سب کا چھان کہنی اندے شیش محل سارے کہہ لیتے میں ملک اسلم عوان صاحب کا تہ دل نال شکریہ ادا کریں نا انہوں نے عزت بخشیے سب کو یاد کیتے بلکہ میری سرزمین ملتان دے بھی دو اہم شخصیت تشریف گھرنا ہے گزارش ہے کہ سرزمین خیبر پختونخوا دے لوگ جاگ دے پین اور بڑی خوشی تھی یہ کہ محترم جناب اعجاز احمد قریشی صاحب جڑے کہ بہت بڑی اہم ذمہ دار پوسٹ تے رہ گئے سابق چیف سیکرٹری ہیں سندھ اور خیبر پختونخوا اور خصوصی طور پہ انہیں دی جڑی پوری ٹیم بڑے خوبصورت نام ہیں کیونکہ میں زیادہ واقف نہیں انہیں دی سیکرٹری صاحبان ویس چیئرمین ایک بہت خوبصورت ایک محفل سجائیے نے اور زبانہ دی سرپرستی کریں دے پہن اور میں یہاں والے نال یقیناً سیاسی اختلافات علیحدہ ہونا میں خیبر پختونخوا گورنمنٹ دا بھی شکریہ ادا کرنا کہ جڑے مہربانی کر کے سخت حالات موقع دینے اور انہیں دوستوں دے نال شانہ بشانہ کھڑن کیونکہ ایسا تو ویسے تخت لاہور دا ظلم دا شکار ہے سارا جڑا پورا خطہ ہے سرائیکی خطہ یہ سمیت ویسے میں پنجاب دی گال کرے نا سارے لوگوں کو کوئی موقع نہیں ملتا پیا اپنی سطح دوتے سارے سرائیکی نوجوانہ نے تنظیمہ نے اپنے طور پہ کام کیتے مگر حکومت کی سطح تے کوئی سرپرستی کرنی اور کالی میں کو ملک اسلم عوان صاحب نے شے کہ سابقہ گورنمنٹ یڑی کے خیبر پختونخوا دی گزری ہے اے این پی دی انہوں نے پرائمری سطح تک اتھا سرائیکی دا باقاعدہ قاعدہ آغاز کیتے اور یہ بھی سارے واسطے ایک بڑی خوشی کی گل ہے دوسری چیز ہے کہ سارا اساں جڑی ایک سرائیکی زبان ہے یہ تعصب کو پا کے بدقسمتی ہے اگر اساں کوئی صوبے کا مطالبہ کروں کوئی بائی گال کروں وہ کو ایک رنگ دیتا ویندے او کو غلط طریقے نال مروڑ چوڑ کے پیش کیتا ویندے قطن ایسا مقصد نہیں کہ ایک علاقہ دی ایک ثقافت ہے علاقے جا زبان ہے ہر بندہ اپنے اپنی نال چیز نال پیار محبت رکھ دے تو میں ڈی آئی خان دے وچ یہ گال کلیئر کرنا چاہنا کہ سارا قطن کوئی ایسا مشن کوئی نہیں کہ اسا کئی زبان ٹکراؤ چاہنے ہیں آج دی جڑی محفل یہ بھی پیغام دے دیے کہ کندھارا ہندکو بورڈ نے سرائیکی ادبی کانفرنس سرزمین ڈی آئی خان رکھتے ایک میسج دیتے جوڑن دا میسج دیتے یہ کٹھے ہون دا ایک پیغام دیتے کہ اسا مل جل کے جڑا نہ چلوں اور اندے بہت بڑے ادبی اور سینئر لوگ بہت بڑے لکھے لوگ جڑے تعصب کو پاک ای ملک دے واسطے کام پائے کرے نا میں انہیں کو خراج تحسین پیش کرے نا اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیشہ میں کوشش کی تھی ساری سرپرستی رہی ہے جتنا دوست یاد کی تو میں ایک پولیٹیکل ورکر ہاں اور ساری یہ جد و جہد ہے کہ اساں ملک کو جوڑوں اساں انہیں لوگوں کو مل جل کے اساں ای طبقے کو ای تعصب کو نکل کے قیمتی پاکستان ہے درہ دہشت گردی جی ایک شرمناک ایک گھٹیا لانت پھنسیا پے اور یہ ہے کہ اساں اچھے طریقے نال اساں کیونکہ اپنے صوفیہ اکرام دی جڑی تعلیم ہے آج کو چھوڑ دیتے سے آج انتہا پسندی دی گال کرنے ہیں یہ جتنی بھی حالات بنے ایسے لوگ بھی سارے حکمرانے دی بھی کرتوت ہیں کہ جنہیں آکے انہیں زبانے دی تعلیمات کو فروغ نہیں دیتا اور اپنے طبقے تک بلکہ انہیں کو
روکے رکھے اگر اج ان چیزیں کو زبانی سطح تے علاقائی سطح تے جڑے اچھے اچھے لوگ ہیں انہیں کو اگتے گھن کے آونا انہیں دی سرپرستی کرنا یا صوفیہ اکرام دی تعلیم کو کہتا اج پاکستانی حالات چ نا بہ تے مسلم امت دا کمانڈر بول کے بیاڈ بھائی ہونی دسے کہ گومل یونیورسٹی دے وچ کیونکہ سارے حکمران آنن محفلیں تے بڑے بڑے اعلان کر وین اجلات جلد بازی مگر عمل نہیں تھیندا یہ دکھ ہے کیونکہ صوبائی حکومت دا مسئلہ ہے اور ضلع ناظم صاحب تشریف رکھ دین ماشاء اللہ انہیں بھائی نال میرا بڑا تعلق ہے پہلے پچھلے دور ملاقات سا رہ گئے میں امید رکھتا کہ ضلع ناظم صاحب صوبائی حکومت کو آخر نہیں تو عمل کریں کیونکہ یونیورسٹی نہ ہو ٹوٹل کنٹرول صوبائی حکومت کو کیونکہ وفاق دے نال کوئی تعلق ہے نہیں اور قومی اسمبلی تک بس ایک نہ تک رہ کے صوبے کو پاور ملی اور یہ حوالے نال اساں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو میں خود بھی خط لکھ سا اور یہ اج دی حوالے نال مسئلہ کوئی قرارداد ہی ویسی کہ مہربانی کر کے سراکی ڈپارٹمنٹ دے وچ اندا اجرا تھیونا چاہیے جو کہ انہیں امپلیمنٹ کیتے اور امید رکھے میں سارے دوستوں کا ایک دفعہ بلا شکریہ ادا کر سا اور سارے ایک شاکر مہروی صاحبان ایک سارے شاکر شجا بادی ہیں اور دوجے شاکر مہروی صاحب شرام نال تعلق رکھتے ہیں مظفر گڑھی دنیا تو چلے گئے انہوں ایک میں ایک چوڑوڑا سنا کے اجازت انسان تو یاد رکھی سکھ سفریں کئی پئی شہ کھٹ میں یاد آساں کہیں ثابت شہ کو کہیں ہی لو لگا کہیں جا گھٹ میں یاد آساں جے شام دے بلدے پکھی آندا ڈٹھو کہیں جا جھٹ میں یاد آساں تیرے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں جڑا گیوم تروٹ میں یاد آساں اللہ حافظ